گونڈوانا میں عسکری حکام نے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر سے ملاقات میں سیکورٹی امور میں بہتری کے لیے خصوصی اقدامات کے حوالے سے گفتگو کی. میرعلی میں ڈپٹی بریگیڈ کمانڈر نے اسسٹنٹ کمشنر کے ہمراہ ایپی اور مداخل قبیلے کے مشران سے جرگے معراضی تنازعات کے پرامن حل کے حوالے سے اقدامات پر مشاورت کی. باجوڑ کی تحصیل نوگئی میں عسکری حکام ضلع انتظامیہ اور محکمہ صحت کے عہدیداران پر مشتمل اجلاس میں طوفانی بارشوں سے نمٹنے کے لیے اقدامات پر تبادلہ خیال کیا گیا. ہیڈ کوارٹر تیرا ملیشیا نے علم ٹولو دپارا مہم کے تحت تعلیم کے فروغ کے لیے علاقے کے 4 کمیونٹی اسکول سے کتابیں اور اسٹیشنری کا سامان مہیا کیا. محمد گڑھ میں سیکورٹی فورسز کے زیر تمام ٹیچر سیمینار میں تعلیم کی اہمیت اور فروغ میں اساتذہ کردار پر روشنی ڈالی گئی. اور اورگزئی میں سیاحت کے فروغ کے لیے سیکورٹی فورسز کے زیر اہتمام 3 روزہ اورگزئی پرلئی میلے کا انعقاد کیا گیا. میلے میں کھیلوں کے مقابلوں کے علاوہ ثقافتی اور روایتی اسٹالس بھی لگائے گئے ہیں. تحصیل توئے خلا میں مقامی ونگ کمانڈر نے اسسٹنٹ کمشنر وانا سے ملاقات میں علاقے کی ترقی اور خوشحالی کے لیے اقدامات پر تبادلہ خیال کیا.